जनाब ब्रेक के बाद खुश आमदीद, अस्सलाम वालेकुम और अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। FM 100 पाकिस्तान के कराची स्टेशन से एक बार फिर आप सबके साथ मौजूद हूँ मैं, अपने मौजूद मेहमान जनाब सजीरुद्दीन खलीफा साहब माशाल्लाह, और बड़े सीनियर थिएटर के हवाले से और टीवी के हवाले से आप देख रहे हैं कि कहते पुराना चावल हमेशा बड़ा पायदार होता है और पकता भी अच्छा है वो है? बिल्कुल बिल्कुल, लेकिन उसको भिगोना ज्यादा पड़ता है ये बात बड़ी सही बात की जबरदस्त भाई, ये बाकी ये बड़ी बात है। और इसीलिए जब पुराने लोगों को बुलाना है तो फिर उनको उनके साथ वक्त भी तो गुजारना पड़ेगा, और उनके साथ जब वक्त गुजारेंगे तो उसका फिर मजा भी अलग ही आएगा। और इसीलिए माशाल्लाह जो कैरेक्टर, जितने कैरेक्टर आपने किए। अच्छा, एक आपका कैरेक्टर वो जो था जिसमें वो आप पे मतलब वो फालिश का अटैक था, वो ड्रामे का नाम भूल रहा हूँ मैं, दिलरुबा हानिया आमिर वाला वो बड़ा जबरदस्त था। तो वो जब आपने सही भाई किया तो वो क्या मतलब उसके लिए क्या कुछ अपने आप को आपने कैसे मतलब उसके लिए किया? क्यों वैसे तो एक्टिंग माशाल्लाह बहुत अच्छी करते और आप सीनियर हैं, मगर कभी कभी ऐसे कैरेक्टर के लिए फिर उसको कंटिन्यू लेकर चलना जो है वो बड़ा मतलब एक मायने रखता है। वो बेसिक तो मुश्किल वही होती है शोज भाई कि आपने अगर कोई एक चीज पकड़ ली है, जिस तरह उसके अंदर एक बाजू जो था वो कॉन्स्टेंटली हिल रहा है, तो बोला भी सही नहीं जा रहा, मतलब वन साइडेड समझो एक तरह से। बिल्कुल बिल्कुल, तो वो बोलने वाला जो था वो मैंने अपने मामू मरहूम जो हैं वो उनके ऊपर फालिश का अटैक हुआ था, उनको मैंने देखा था, उनके साथ वक्त भी गुजारा, तो कुछ वो जहन में था। अच्छा। और जिस तरह एक्सक्यूज मी, किसी को फालिज हुआ हो और अगर उनको बोलने में दुश्वारी हो तो वो फ्रस्ट्रेट बहुत जल्दी हो जाते हैं लोग, क्योंकि वो जहन में तो जाहिर है वो बात है लेकिन वो कह नहीं पा रहे ना, वो जाहिर नहीं हो रही, मुंह से निकल नहीं रही वो। इस कैरेक्टर में वो ये तो नहीं था कि वो कह नहीं पा रहा था, लेकिन ये कि जाहिर है थोड़ी सी मुश्किल होती मुश्किल, तो कुछ वो जहन में था, कुछ और लोगों को भी देखा हुआ है जिनको अनफॉर्चुनेटली हुआ है फालिज, मेरी वालदा मरहूमा को भी हुआ था। तो वो चीज़ें कुछ आपके जहन में रहती हैं जिनको आप फिर एक किरदार में लेके आते हैं, और बस वही किया। बाकी उसमें ये होता था कि जाहिर है अगर आप खुद अल्लाह का करम है उस तरह कोई नहीं है तो कभी कभार आप भूल भी जाते हैं। वो मतलब वो इसलिए मैंने कि एक चीज को, एक कैरेक्टर को कंटिन्यू लेके चलना है ना, या तो चलो एक ही वक्त की शूटिंग है या ड्रामा एक मतलब टेलीफिल्म है ना, उसमें तो एक ही दफा एक ही वक्त खत्म हो जाएगा। अब वो बाकायदा सीरियल चल रहा है ना, वो तो हर एपिसोड में आपका कैरेक्टर अब वो जब हो गया उसके बाद तो वो कैरेक्टर आगे चल रहा है वो तो फिर ये कि जो कैमरे के पीछे है, जिस तरह अली हसन ने उसको डायरेक्ट किया था, अली का होता था सजीर साहब बाजू नहीं हिल रहा वो लाजिम जहन से निकल जाता है, कभी कभार आपका वो निकल जाता है जहन से। लाजिम बंदा ऑलरेडी तो नॉर्मल है वैसे, वो कहीं की वो होते हैं तो कहीं कभी बोल रहा है तो बाजू नहीं हिल रहा, या अगर बाजू हिल रहा है तो बोला सही नहीं जा रहा, तो वो चीजें तो कभी बड़े परेशान भी करती हैं, तो वो परेशान करती हैं। लेकिन ये कि अल्लाह का एहसान है कि ज्यादा दुश्वारी नहीं हुई। वैसे ऐसे कैरेक्टर ये तो मतलब आपका तो फिर भी एक वन साइडेड था। एक कैरेक्टर आपको मतलब बहुत पुराना पीटीवी में महमूद सदीकी साहब ने किया था, और आपको याद होगा मतलब अल्लाह उनकी मग़फ़िरत करे, क्या उनका कैरेक्टर था वो। बिल्कुल, लेकिन वो यही बात है ना कि लोग बहुत डेडिकेटेड होते थे, और अब एक मुझे उनका याद नहीं, वो भी फौत हो चुके हैं, वो एक कैरेक्टर के पीछे उस शख्स ने अपने पूरे दांत निकलवा दिए थे। अल्लाह, वो कौन थे? उन्होंने वो एक बूढ़े का किरदार अदा किया था, एंड फॉर दैट ही सिंपली हैड हिज टीथ रिमूव्ड। मतलब है कि पागलपन की हद तक लोग जो है वो बिल्कुल जुनून है कि भाई कैरेक्टर को एक नेचर करने के लिए क्या किया जाए। मैं आपको बताऊं कि बात चल रही तो मैं समा पे, वो शायद हो सकता है कि अभी ड्रामा रिपीट हो जाए, वो मैं जो क्राइम शो कर रहा था ऐसा भी होता, उसमें एक ड्रामे में उसमें एक जगह जो है वो मैं उसमें दादा बना था। अब वो दादा की डेथ होती है ना, अब वो
इंतकाल तो अब वो मुझे जफर कहने लगा, जफर सैदी थे हमारे, वो कहने लगे यार शोबे भाई अब यूं करते हैं कि इसमें ना अब क्योंकि जो डेथ का दिखाना है तो हम डोली दिखा देते हैं ना, सिर्फ डोली दिखा के और गिरद पर बैठ के और सारे लोग फैमिली के लोग रो रहे हैं ये बोला। मैंने कहा यार ये अजीब ही ये कहानी भाई, अबे ये कौन सी बात है? कह रहा है यार अब खुदा ना खास्ता उसमें भाई अब मैयत को कहां से दिखाएंगे यार, तुम डोल लेटाएंगे उसमें यार, अबे बस वो डोली दिखा के ऊपर दिखा के कपड़ा डाल के और उसको यूं कर लेंगे। मैंने कहा नहीं यार नहीं, अब हमें भी वो मतलब एक दिमाग में लगा, तो मैंने कहा नहीं यार इसको नेचुरल करेंगे यार, नेचुरल होना चाहिए। अबे कह रहा भाई नेचुरल कैसे करेंगे? मैंने कहा नहीं यार, कह रहा नेचुरल के लिए तो भाई मैयत को दिखाना जरूरी होगा फिर। और मैंने कहा ठीक है मैं लेट जाऊंगा यार। आप यकीन करें सही भाई वो लाजमी ड्रामा कभी ना कभी रिपीट होगा, हो सकता हुआ भी हो, और वो मेरे पास शायद कई रिकॉर्ड में भी है कि मैं उसको आपको दिखाऊंगा। तो उसमें फिर बाकायदा तौर पर मैं लेटा हूं, मैं लेट के बिल्कुल मैयत की तरह बिल्कुल यहाँ से वो बांध के मतलब वो जो है वो डोरी बांधी यहाँ पर, नाक में रुई रखी है, फिर अंगूठे बांधे, मेरे अंगूठे भी बांध दिए, और फिर वो चादर डाल के, और फिर अच्छा अब ये सब चीज हो गई, अब हो रही है अभी, और वो मैं चारपाई भी लेटा हूँ चादर डाल के। अब वो अगरबत्ती जलाने वाला मसला, अब लड़कियों को कहा कि यार अगरबत्ती वो हवा का जो क्योंकि ओपन वो घर में तो वो हवा का रुख इधर जाके यार अगरबत्ती इस रुख जलाना जहाँ से हवा जा रही इस साइड में, राइट में रखना, लेफ्ट में रखना। बिल्कुल। अच्छा उसने जो है वो बिल्कुल हवा का रुख ऐसे था कि यहाँ से हवा यूं जा रही थी, अब मैं बीच में ऐसे, उसने इधर ही मेरे लेफ्ट साइड पे अगरबत्ती पूरा इतनी अगरबत्ती जला के रख दी। बहुत खूब भाई, अब जो उसने अगरबत्ती जलाई पूरे जरासीम मर गए होंगे, मर क्या गए वो मुर्दा उठ के बैठ गया। तो वो जैसे ही मतलब वो उसने अगरबत्ती जलाई, उन्होंने कहा एक्शन, अब वो जला के और जो हटे वो एक मेरे ख्याल को 5 सेकंड नहीं गुजरे, वो अगरबत्ती का धुआं ऐसे नाक में मेरे एकदम गया, वो बिल्कुल मैं तो ऐसे हड़बड़ा के मेरा सांस रुक गया ना, क्योंकि मेरी नाक में लगी वो भाई एकदम सांस से मैंने सांस रोका हुआ था, वो मैं उठ के बैठ गया, सारे उठ के, और सारे जोर से मुर्दा उठ के भागो मुर्दा उठ के, और वो ऐसा। तो फिर उसको इधर लेफ्ट किया और उसको बना के उसको सीन को ऐसा किया कि बिल्कुल मैं सांस रोक के लेटा रहा, और मैंने कहा यार जहां तक मैं रोक सकता हूँ तो अपना काम करना, जो घुमा फिरा के जो भी तुमने एंगल लेने, 2-3 बार करके वो सीन ऐसा किया कि पूरा उसको नेचुरल किया। अब वो जब मेरा ड्रामा ऑन नहीं गया तो घर पे मेरी बेटी ने देखा, तो देख के रोना शुरू कर दिया उसने। ये अब भाई वो क्लोजअप जा रहा है और वो पूरा दिखा रहा है इधर से उधर, तो वो बहुत सारे दोस्तों को फोन आ गए, मतलब फोन करके वो, अब मैं फोन उठाऊं क्या वो, अब वो मतलब बोलने बेचारे कैसे पूछे कि वो ड्रामे। अब एक दोस्त तो ऐसे वो समझा शायद खुदा ना खासा नेचुरली हो, उसने फोन किया, कह रहा आप कौन बोल रहे हैं? मैंने फोन उठाया, कह रहा आप कौन बोल रहे हैं? हेलो, मैंने कहा आप कौन? नहीं वो मैं पूछा खुदा ना खासा शोबी साहब कुछ अब मैंने कहा शोभी बोल रहा हूँ, अभी ये क्या था? मैंने कहा ड्रामा, नहीं ये कहना था कि मैं फोन लाइन अंदर लगवा ली, मुझे पता था कि फोन आ रहे हैं। तो मतलब वही है कि कभी कभी हकीकत ये है कि नेचुरल करने के लिए बाजों का जहन में होता है कि यार अगर एक नेचुरल हो सकता है तो अच्छी बात हो जाए जहां तक मुमकिन हो, तो यही हम करते हैं। और वो लेकिन अगर मुझसे जाती तौर पे पूछो तो मुनासिब नहीं है मेरे अपने ख्याल में। ये जो पूरे सीन इतने लंबे दिखाते हैं मैयत वगैरह के, ये वो फिलर का काम ज्यादा करते हैं। फिलर नहीं बेशक, और वो सब्सटेंस उसके अंदर का देखा जाए कुछ भी नहीं, तो वो नहीं होता भी हकीकत है, वो फिलर ही होता है कि बिल्कुल कि वो कहानी को आगे लेके जा रहे हैं, बस वो कर रहे हैं, वरना बेसिकली तो उसका कुछ भी काम ही नहीं हो, बिल्कुल काम ही नहीं हो, तो हकीकत है ये। तो बहरहाल जी के कुछ और मैसेजेस हम शामिल करते चलें, और ये जनाब मैसेज हमारे पास है मोहम्मद अनवर साहब रोड लिंक वाले, और बहुत शुक्रिया भाई मोहम्मद अनवर साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि आप इस वक्त हमें देख रहे हैं। आपको भी, आपकी पूरी टीम को, आपके तमाम ऑफिस के तमाम लोगों के लिए बहुत सारी दुआएं हैं, और शाहिद साहब के लिए बहुत सारी दुआएं हैं, और तमाम दोस्तों के लिए बहुत सारी दुआएं। आप सब खुश रहें। और उसके बाद कराची किंग जो है कहते हैं लुकिंग गुड भाई, अनवर साहब का लुकिंग गुड बात है यार, जबरदस्त भाई। यार किसको कहा आपने, मतलब या सिजीर भाई को किसको लुकिंग गुड का, ये तो बताए ना यार, बहुत लिखे या फिर सिंगल लिखे या नाम लेके लिखे यार, पता नहीं किसकी तारीफ कर रहे हैं। नहीं, ये क्रिकेट टीम की कर रहे हैं। सही बात है बिल्कुल। और उसके बाद कराची किंग कहते फंटास्टिक शो, बहुत शुक्रिया। आमिर बख्श साहब हमें ज्वाइन कर चुके, कहते अस्सलाम वालेकुम शोभी भाई, कैसे हैं आप, खुश आमदीद जी, बहुत शुक्रिया। अल्हम्दुलिल्लाह, वालेकुम सलाम, मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, अल्लाह की शुक्र, आपकी दुआ चाहिए। उसके बाद शोभी भाई मेरी जानिब से मोस्ट सीनियर लेजेंड एक्टर ग्रेट सजीरुद्दीन खलीफा साहब की खिदमत में भी अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। اور اس کے بعد پھر کہتے ہیں ماشاءاللہ سے کیا کمال کے ایکٹر ہے، ہر رول میں جان ڈال دیتے ہیں، بہت زبردست انداز ہے ان کا. شکریہ، بہت بہت ماشاءاللہ. اور پھر آپ کے کریکٹر تو آپ دیکھیں ہر مطلب ڈرامے میں ایک الگ ہی چینج ہوتا ہے نا، الگ ہی چینج ہوتا ہے. کوشش تو ہوتی ہے مطلب ہے، لیکن یہ کہ آپ ایک عمر کے جب حصے میں پہنچ جائیں تو زیادہ تر جو رول آپ کو ملتے ہیں وہ ان میں اتنی زیادہ ویریشن نہیں ہوتی. صحیح بات ہے، یہ نہیں ہوتی، مگر پھر بھی آدمی کوشش کرتا ہے اپنی طرف. پھر بھی یہ کہ کافی تو ہو جاتی ہے کہ جیسے آپ اگر کوئی بات ہے کہ باپ تو بننا ہی ہے، بالکل، مگر باپ کہیں باپ چڑچڑا بھی ہو سکتا ہے، کہیں باپ بہت زیادہ لونگ بھی ہو سکتا ہے، بالکل، کہیں باپ بہت زیادہ شکی بھی ہو سکتا ہے، کہیں باپ جو ہے بہت زیادہ لڑاکو بھی ہو سکتا ہے. اب یہ ساری ویریشن الگ ہے، یہ ساری ویریشن بالکل کریکٹر تو ایک ہی ہے. تو اس میں آپ واقعی اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس میں آپ رنگ بھر دیتے ہیں. یہ لوگوں کی پسند ہے اور اپنی طرف سے میں کوشش کرتا ہوں، بس دیکھتے رہیں، پسند کرتے رہیں. بالکل آپ کی وجہ سے ہی ہم ہیں. ارے محبت. اور جناب اس کے بعد عرفان صاحب کہتے ہیں نائس شو. بہت شکریہ عرفان صاحب آپ کا. السلام علیکم اور السلام علیکم پاکستان. اور وقت جو ہے وہ 4 تقریباً 17 ہو چکے. 5 بجے تک ہم آپ کے ساتھ موجود ہیں اور آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید FM 100 پاکستان کے کراچی اسٹیشن پر پروگرام ملاقات میں. ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے ماشاءاللہ موسٹ سینئر ایکٹر جناب سجید الدین صاحب. اور اچھا سجید بھائی یہ مجھے بتائیں، بالکل ابھی جیسے آپ بریک میں بات کر ہی رہے تھے تو سوال میں بھی کرنے والا تھا کہ ہمارے یہاں ڈرامے تو اردو کے چل رہے ہیں نا، بالکل چل رہے ہیں. اب اس میں انگلش زبردستی کی ٹھوکی ہوتی ہے، مطلب یا تو ہو کہ بھائی ڈرامہ چلو بندہ انگلینڈ سے آیا تو وہ ٹھیک ہے، چلو ٹھیک ہے، وہ بیچارہ اردو ٹوٹی بوٹی بول رہا ہے، انگلش زیادہ بول رہا ہے، مگر ہے بھی یہی کا. اب وہ انگلش اتنی اس میں شامل ہوتی ہے تو اتنی مطلب کیا یہ ضروری ہوتا ہے؟ کیا یہ اس کے بغیر اس میں کوئی رنگ ڈھنگ نظر نہیں آئے گا اس کا؟ نہیں، اس کے اندر آئی گیس ایکٹرز کی کے ساتھ ساتھ جو لکھنے والے ہیں ان کا زیادہ اس کے اندر ہے کہ جی آپ کو اگر ایک اسکرپٹ دی گئی ہے، اس کے اندر ایک چیز لکھی ہوئی ہے، تو جب تک آپ کو یہ کہا نہیں جائے گا کہ جی یہ لفظ جو ہے آپ نے ادا نہیں کرنا، تو آپ اسکرپٹ کو جو ہے وہ اسی حساب سے آپ اپنا ڈائلاگ بولیں گے، اپنا جو بھی مکالمہ ہے. لیکن یہ کہ جو ایک مجھے بہت تکلیف دیتا ہے وہ بہت سے ڈراموں میں استعمال ہوتا ہے کہ جاؤ فریش ہو کے آ جاؤ. اگر اس کا صحیح معنوں میں انگریزی مطلب دیکھا جائے تو وہ کافی معیوب ہے کہ صحیح معنوں میں کسی کے ساتھ فریش ہونے کا مطلب یہی ہے کہ آپ کسی کے ساتھ غیر موضوع گفتگو کر کے تو ہٹیں یا کسی کے ساتھ فلرٹ کر لیں، تو وہ کہیں گے کہ جی ہی واز بینگ فریش ود سم ون. یا تو یہ کہا جائے کہ جی آپ ٹھیک ہے آپ فریشن اپ ہو کے آ جائیں، یا ہمارے اپنی زبان میں جب آپ صحیح طرح کہہ سکتے ہو کہ بھائی منہ ہاتھ دھو کے آ جاؤ. اگر کھانے پر ہی بیٹھنے لگے ہیں تو وہ ایک سنت طریقہ ہے، آپ ٹھیک ہے وہ کم از کم اس کو رائج تو کریں. ہاں صحیح، بالکل ہمارے ہاتھ میں، بالکل ہمارے ہاتھ میں. تو وہ چیز بالکل ہے. اور حتی الوسع کوشش یہی کرنی چاہیے کہ آپ کی اپنی قومی زبان ہے تو اگر اس کے اندر الفاظ موجود ہیں اور ضرور ہیں تو ان الفاظ کو استعمال کریں، اور ڈرامے میں اس سے کوئی کمی نہیں آئے گی. اچھا ڈرامہ بھی اگر دیکھا جائے کہ ڈرامہ بیسکلی جو ہوتا ہے یہی ہے، دراصل ڈرامے کو ہم جب پیش کریں تو ڈرامہ تو ہمارے معاشرے کا عکاسی کرتا ہے نا وہ. بالکل. اب ڈرامے میں جو آپ دیں گے لوگوں کو دکھائیں گے لوگ وہی، اس کا مطلب ہے کہ آپ اپنے معاشرے کو آپ اسی راہ پر لے جا رہے ہیں کہ آپ اپنی راہ پر اس معاشرے کی اس راہ کو جو اس میں موجود ہے یا اس کو صحیح نہیں کر رہے بلکہ اس کو بگاڑنے کی کوشش میں اور رواں دواں ہیں. بالکل رواں دواں ہے. اور اس کے اندر اب آج کل جو الیکٹرانک دور آ گیا ہے وہ زیادہ کام ٹیکسٹنگ کے اوپر چلتا ہے. صحیح. اور انگوٹھوں کی جتنی ایکسرسائز ہوتی ہے شاید آپ کی ٹانگوں کی یا پیروں کی نہیں ہوتی. تو ٹیکسٹنگ میں بھی ہم نے اپنی زبان کو بھی نقصان پہنچایا ہے اور انگریزی زبان کا تو اللہ ہی حافظ ہے. وہ تو ہے اللہ ہی حافظ. تو اور ویسے بھی مطلب ٹھیک ہے، اگر میں یہ کہتا ہوں کہ اگر کوئی شخص جو ہے وہ غلط سلط انگریزی بھی بول رہا ہے تو کوئی برائی نہیں ہے.
ہماری وہ قومی زبان نہیں ہے, ہم پہ ایک مسلط کی گئی زبان ہے. ٹھیک ہے, آپ کو اگر انگریزی آتی ہے تو بہتر ہے کہ آئے, کیونکہ آپ کے تدریس کا جو نظام ہے وغیرہ, اگر آپ انگریزی اسکول میں پڑھ رہے ہیں یا نہیں بھی پڑھ رہے تو کوئی بھی زبان آنا جو ہے وہ بری بات نہیں ہے, اچھا ہی ہے کہ آپ کا مطالعہ جو ہے اس سے زیادہ وسیع ہوگا. لیکن اپنے اوپر اس چیز کو طاری نہ کریں. صحیح بات ہے, یہ حقیقت ہے. ہاں, مگر ہمارے یہاں تو یہ کہ ہم تو اس کو طاری کر لیتے ہیں. ہم تو کہتے ہیں اس کی انگریزی نہیں آتی تو بھائی یہ تو سمجھ لو یہ تو ہمارا ملک کا ہی نہیں ہے بھائی. نہیں, صرف وہی نہیں ہے بھائی. میں یہ کہتا ہوں کہ آپ اگر کسی دفتر میں جاتے ہیں اور اردو میں بات کرتے ہیں اگلے سے, اور اگر وہ آپ کا کام نہیں کر رہا اور آپ پھر انگریزی میں شروع ہو جاتے تو ایک تو ہم بڑی جلدی جو ہے نا وہ اس چیز سے مرغوب ہو جاتے ہیں, ارے بھائی یہ تو انگریزی بول رہا ہے, یہ کہیں بڑا افسر ہے جو کہ آیا ہے اور وہ کام اس کا کر دینا چاہیے. تو یہ جو ایک رویہ ہے وہ نہیں ہونا چاہیے. صحیح بات ہے, یہ حقیقت ہے, بالکل صحیح کہا. اور مگر ایسے ہی ہوتا ہے ہمارے یہاں. اب جاتی بندہ اگر فوراً جو ہے نا وہ کہتے اپنی انگریزی بول کر اگر تھوڑا روپ ڈال دے اس کے کام بڑے آسان ہو جاتے ہیں. بالکل بڑے آسان ہوتے ہیں, فٹافٹ اٹھ کے بندہ ساتھ ساتھ گھومنے لگتا ہے کہ صاحب پتہ نہیں کہاں سے آئے. بالکل. اور جہاں آپ چاہے جتنی کی شیٹ میں ہو, جتنا اچھا آپ کا لباس ہو, شخصیت جتنی اچھی ہو, اگر آپ نے اردو بولنی شروع کی کہیں گے یار لگتا ہے نہیں ہے یار بندہ بس ایم ہی یار بس جی سر وہ ابھی تو نہیں ہے سر, پھر یہ دیکھیں پھر یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں. یہ ماحول ہمارے یہاں چل رہا ہے کیونکہ یہ ماحول بن چکا ہے ہمارے یہاں. اب ہمارے یہاں وہی کہتے ہیں کہ ہم تو یہ کہتے ہیں کہ ہمارے یہاں آوے کا آوائی بگڑ چکا ہے نا, کسی ایک کا قصور بھی نہیں. اس کے اندر یہ بھی ہے نا کہ 200 سال یہاں پہ انگریز رہے, ٹھیک ہے, ہم نے دیکھنے کو تو ہم ایک خود مختار قوم بن گئے. صحیح بات. لیکن نام کے ہی ہیں, ذہنی طور پر ہم ابھی بھی بہت سی چیزوں میں غلام ہی ہیں. غلام, یہ تو حقیقت ہے. اچھا آپ تو میں تھوڑا پوچھنا چاہوں گا, اب تک ویسے کتنے اندازاً عرصہ گزر گیا, یاد تو کچھ بھی نہیں ہوگا مگر پھر بھی ایک اندازہ کتنے کر چکے ڈرامے ماشاء اللہ, یا کتنے کریکٹر اب تک آپ ایسے جو الگ الگ کریکٹر ملا کے یار اتنے کر چکا ہوں؟ اندازاً مطلب ہے جو کہ تھیٹر کے لیے کیے وہ اندازن کوئی حال میں 50 کے قریب تو وہ کیے ہوں گے. تھیٹر کے 50 بھی اگر کم سے کم 50 بھی لگائے جائیں تو بہت ہے. تھیٹر کے جو ہے وہ تھیٹر پہ تو بھائی تھیٹر پہ تو کھڑے کھڑے ادھر آپ نے بولا ادھر سامنے سے لوگ ہاں ہوں کر کے. میں ہمیشہ یہ کہتا ہوتا نا کہ عموماً لوگ کہتے ہیں کہ جی وہ جس طرح تیر ایک کمان سے نکل گیا تو اس کو پکڑ نہیں سکتے. میں یہ کہتا ہوں کہ جی تھیٹر کا یہ حساب ہے کہ یا گالیاں یا تالیاں, یہ تو یہی ہے. یہ وہ آپ کو فوراً رسپانس مل جائے, فوراً رسپانس ملتا ہے فوراً. اگلے نے چاہے آوازیں کسنی ہے آپ کے اوپر یا پھر واہ بالکل صحیح بات, وہ تو فوری ہے نا, فوری رسپانس مل رہا ہے. اچھا اس کے علاوہ پھر یہ آپ نے جب ٹی وی کیا تو ٹی وی کے اندازاً کیا سیریل کیا کیے یا ٹیلی فلم؟ سیریل بھی کیے, ٹیلی فلمیں بھی کی ہیں, سوپ بھی کیے ہیں, اور ملا جلا کے وہ بھی کوئی حال میں 50-60 کے قریب تو ہو ہی گئے ہوں گے. میرے خیال میں تو زیادہ ہی میرے اندازے مطابق تو زیادہ ہی ہوں گے. سیریل اور تمام چیزیں ملا کر دیکھا جائے تو 50-60 سے تو بیچ میں نے چھوڑ بھی دیا. چھوڑ اس حوالے سے دیا کہ میں 19 سال پڑھاتا رہا. اچھا. تو پڑھانے کے دوران پھر ظاہر ہے آپ کا وقت جو ہے وہ محدود ہو جاتا ہے کہ آپ نے کسی کو اگر وقت دیا ہوا ہے کہ جی میں پڑھاؤں گا اس وقت میں, تو اس میں آپ پھر اٹھ کے تو نہیں جا سکتے کہ بیٹا مجھے ذرا ہاں جانا ہے, شوٹنگ پہ جانا ہے, باقی کام آگے کرتے ہیں. ہاں انشاءاللہ. صحیح بات ہے یہ. تو اور جو یہاں پہ ہمارے ریکارڈنگ کا حساب ہے آپ کا جانے کا وقت ہوتا ہے, آنے کا وقت نہیں, کوئی وقت نہیں ہے. تو آنے کا جب ایک دن دے دیا تو پھر آپ کا پورا دن ہی جائے گا. بالکل یہ تو حقیقت ہے, وہاں تو یہی ہوتا ہے. بالکل صحیح بات. تو وہ 19 سال جو میں نے پڑھایا اس کے اندر پھر میں نے ڈرامے کم کر دیے کہ یہ سمجھے 97 سے لے کے تو کوئی 2015 تک یہ میں اس میں پھر کم تھا. اس میں کم تھا. اکا دکا میرا بھی یہی ہوتا تھا کہ یہ نہیں کہ لوگوں نے نہیں پوچھا,
محبت ہے لوگوں کی. انہوں نے ضرور پوچھا کہ جی یہ ایک ڈرامہ کرنا ہے آپ پاس, یہ میں تو میرا جواب یہ ہوتا تھا کہ بھائی اس وقت سے لے کے اس وقت تک میں پڑھا رہا ہوں, اس کے بعد اس کے آگے یا پیچھے آپ جو بھی کام کرنا چاہتے ہیں صحیح بات ہے وہ ٹھیک ہے. وہ عہد وفا کا میجر جو ہے وہ آپ جب آپ کو کام ملا, کریکٹر ملا, تو وہ کیسا آپ کو بتایا گیا کہ آپ یہ اس میجر کا یہ کریکٹر ہے اور یہ لہجہ اور یہ ٹیمپو ہوگا, یہ کیا کیونکہ وہ جب اچانک آپ سامنے آئے تو وہ بھائی بڑا بھرپور لگا وہ بھائی. آئی گیس اس کے اندر وہ اگر دیکھا جائے تو مجھے اپنے کالج کا زمانہ یاد آ گیا. اچھا. کیونکہ آپ کو بھی یاد ہوگا جو ہمارے دور میں کالج میں این سی سی ہوا, این سی سی بالکل بالکل این سی سی, تو این سی سی میں سیکشن کمانڈر تھا, تو وہ کچھ انداز ایسے ہوتے تھے, آئی گیس وہ ان کے بھی انداز ایسے ہوتے تھے, اور ہمارے جو حوالدار اور جو میجر صاحب وغیرہ تھے ان کا بولنے کا انداز کچھ ذہن میں تھا, تو اس کو مد نظر رکھتے ہوئے وہ پھر ایک کردار جو ہے وہ پھر بنا لیا, اور پھر ٹیمپو کو ڈیولپ کیا آپ نے, وہ ٹیمپو کو لہجہ, کیونکہ وہ لازمی پھر بات وہیں آ جاتی ہے کہ ایک لہجہ اور ایک ٹیمپو کو پھر آپ نے کنٹینیو لے کے مسلسل لے کے چلنا ہے نا, اس کو ساتھ ساتھ بالکل لے کے چلنا ہے. اس کے اندر سیفی کا بہت بڑا ہاتھ ہے. سیفی جو ہے وہ خود بڑا ٹیلنٹڈ, بہت ٹیلنٹڈ انسان ہے سیفی حسن بھائی. بالکل, اور سیفی حسن جو ہے, سیفی نے ہمارے ساتھ تھیٹر میں بھی کام کیا ہوا, وہ پرانے تھیٹر کے آرٹسٹ ہیں, پرانے. تو وہی بات کہ آپ ایک کردار جو ہے جب آپ کو دیا جاتا ہے تو کسی کام میں جیسے محنت کرنے کی ضرورت ہوتی ہے, اگر آپ محنت کریں گے تو وہ ایک چیز ابھر کے آئے گی, نہیں کریں گے تو ٹھیک ہے چل سو چل. اچھا, کوئی ایسا شوٹنگ کے دوران کبھی کبھی ایسے واقعات ہو جاتے ہیں کہ جو بعد میں کبھی آپ سوچتے کہتے ہیں یار عجیب سا, کبھی اکیلے بیٹھے تو آپ کو یا تو اداس ہو گئے یا بڑے خوش ہو مسکرا رہے ہیں, یار یہ کیا واقعہ, ایسے کوئی واقعات ہے کوئی ایسے کچھ لوگوں سے جو آپ شیئر کرنا چاہیں؟ بہت ساری, کبھی آپ شوٹنگ کے لیے جا رہے ہیں, عہد وفا کی شوٹ پہ بھی بہت سارے وہ ہوں گے, الگ شوٹ ہوا, اس کا تو شوٹ ہی الگ ہوا نا. بالکل, ایس پی آر کے حوالے سے ہوا تھا وہ سارا واقعہ, وہ ایس پی آر کے حوالے سے ہوا. دوسرا وہ جو مین جو حصہ تھا جہاں پہ شروع میں وارڈن ہوں. ہاں وارڈن, صحیح. تو یہ لارنس کالج میں ہوا, بڑی میں. اور اس کے بعد کا جو مجھے زیادہ جو اثر کیا نا, وہ جب یہ شخص جو ہے وہ دکھایا ہوا ہے کہ جی شروع میں اتنا دبدبا اور اتنی اکڑ اور سب کچھ, اور بعد میں آ کے بینائی بھی کمزور ہو گئی ہے, نظر بھی نہیں آ رہا, وہ بیٹھا ہوا ہے لاچاروں کی طرح ایک دفتر کے باہر. تو اس سین کو ہم نے باقاعدہ کوئی 2-3 دفعہ کیا, کیونکہ وہ ڈائلاگ ایسے تھے کہ مجھے قدرتی طور پہ بہت رونا آ گیا. میں نے کہا یار یہ کیا ایک شخص کیا ہوا اس کا, اتنا لاچار ہو سکتا ہے کہ انسان کی حقیقت کیا ہے, پل میں سانس نکل جائے آپ کو پتا بھی نہیں چل. صحیح بات ہے. تو وہ اسی حوالے سے میں باقاعدہ پہلے جب وہ سین کیا تو میں پھوٹ پھوٹ کے رو پڑا. اچھا. تو سیفی نے روک دیا, کہنے لگا سیفی بھائی نہیں اس کو ذرا ٹھہرے. میں نے کہا تھا یار مجھے ذرا 2 منٹ دے, میں اپنے آپ کو کمپوز کر لوں. صحیح بات ہے. تو اس کے بعد پھر وہ سین دوبارہ ریکارڈ ہوا اور بہت اچھا ہوا. مطلب مجھے ذاتی طور پہ وہ سین پسند آیا. زبردست. اس کے علاوہ کوئی اور؟ اس کے علاوہ ریسنٹ ٹائمز میں وہ کوشش یہی ہوتی ہے کہ انسان جو بھی چیز کرے وہ نیچرلی کرے, اور وہی دلربا میں بھی وہ سینز جو تھے کافی وہ ایسے کہتے ہیں نا کہ دل کو لگنے والے, جہاں پہ بیٹی کا معاملہ ہے اور بہت اچھی سین تھے وہ. تو اتفاق سے کچھ ایسے ہے کہ مجھے رونا جلدی آ جاتا ہے. اچھا, حساس فنکار تو ویسے بھی حساس ہوتا ہے. اگر صحیح فنکار ہے, مطلب قدرتی طور پر اس میں یہ تمام چیزیں اللہ نے یہ صنف اس کے اندر دی ہے, تو وہ حساس 100% حساس ہوگا. وہ بالکل ہوتا ہے, بالکل ہوتا ہے. وہ مطلب میری ایک فطرت ہے کہ دوستوں کے لیے چاہے مجھے اپنے گھر والوں کے لیے وقت نہ ہو. ہم اس کو کنٹینیو کرتے ہیں. شور وقفہ ضروری ہے. جی جی بالکل ٹھیک ہے. اچھے میسج شامل کرتے چلے, اس کے بعد پھر ہم جو گفتگو چل رہی تھی اس کو ہم کنٹینیو کرتے ہیں. اور جناب کتنے گیا دل آ کے, جی جناب
कुछ मैसेज, काफ़ी सारे मैसेज आ गए इस दरमियान में हमारी गुफ्तगू जब चल रही थी। ये कुछ ड्रामा हैं जो मैंने, अच्छा ये यहाँ से हम इरफान साहब के बाद जी जनाब ये नाइस शो, उसके बाद ये शोभी भाई, मुझे तो सजीरुद्दीन खलीफा साहब के सब ड्रामे बहुत ही पसंद हैं और कुछ के नाम मेंशन मैं कर रहा हूँ मैं। ये आमिर भट्ट साहब जो मैंने बताया था आपको, जो हमें इस वक्त देख पे हमारे माशाल्लाह रेगुलर हमारे व्यूवर भी और हमारे लिसनर हैं। और उसके बाद कहते हैं इरफान साहब कहते हैं हेलो सर जी जनाब, मदनी महमूद कहते हैं महमूद की जानिब से गुड इवनिंग जी, थैंक यू वेरी मच जी, अस्सलाम वालेकुम। जफर अली कहते हैं नाइस शो, नाइस शोभी साहब बहुत शुक्रिया जी। आमिर भट्ट साहब कहते हैं शोभी भाई ये कुछ ड्रामाज हैं जिनमें मुझे सजीरुद्दीन खलीफा साहब की एक्टिंग बहुत ज़बरदस्त लगी, मन माइल और उसके बाद ऐदे वफा, फिर सांवरी और फिर उम्मीद है और फिर तुम कौन पिया, वफा कर चले और फिर उसके बाद महरम दिलरुबा। और ये कुछ जामिन लिख के भेजे, देखें जी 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 कैसे कैसे लोग आपको वॉच कर रहे होते हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। और आमिर भट्ट साहब बहुत ज्यादा वॉच करते हैं माशाल्लाह। और इसके बाद महरीन का मैसेज है, कहती हैं अस्सलाम वालेकुम सर, लेटेस्ट ड्रामा देखा घिसी पिटी मोहब्बत, और 3 बेटी और तीनों का अलग अलग मिजाज, अच्छा ड्रामा था ये। नहीं, वही मैंने आपसे पहले भी कहा ना, बातें कर रहे थे हम कि फसी ने बहुत अच्छा लिखा है और वो किरदार जो है बड़ी खूबसूरती से लेके आ गया है। और आगे जो काम करने वाली बच्चियां भी थी उन्होंने बहुत अच्छी तरह उसे निभाया। और इसके अंदर सबा फैसल साहिबा ने जो किरदार वो बहुत अच्छा था, बहुत अच्छा किया। फिर उसके अलावा सैफी का अपना किरदार, हालांकि वो छोटे थे इस हवाले से, लेकिन बहुत ही वो पूरा घराना जो था उसका अपना एक मिजाज है और वो बहुत अच्छे सबने काम किए। सैफी साहब तो माशाल्लाह खुद बड़े पहुंचे हुए भाई, बड़े पहुंचे हुए सैफी साहब और बहुत ही अच्छे दोस्तों में हमारे भी वो बहुत अच्छे। और इंशाल्लाह कोशिश करूंगा कि सैफी भाई को भी मैं बुलाऊं, मैं ज़रूर उनसे भी शेयर करेंगे। और उसके बाद जनाब फिर लेटेस्ट ड्रामा किस चैनल से ऑन एयर होगा अभी आपका, ये मैरिन पूछ रही है कि अभी लेटेस्ट कौन सा कोई आने वाला और कोई है जो ऑन एयर आने वाला? कोई ऑन एयर एक नई चैनल लॉन्च होने वाली है, एक उस पे आएगा, लेकिन मैं अभी उसके बारे में नहीं कोई ज्यादा कह सकता। उसके अलावा जो है एक जियो पे एक ड्रामा जो है उसके अंदर भी मेरा किरदार है। अच्छा, गुड। तो वो ड्रामा चल रहा, अभी आने वाला या आएगा या अभी शुरू हुआ है या आने वाला है? मुझे एक्चुअली अभी मेरा किरदार उसके अंदर दाखिल नहीं हुआ तो मुझे एग्जैक्ट नाम नहीं। अच्छा तो मैं देख के बता सकता। चलिए कोई बात नहीं। और ये आमिर भट्ट कहते सजीरुद्दीन खलीफा साहब बहुत नाइस जी, हम्बल, काइंड हार्टेड एंड पर्सनलिटी, और अल्लाह इन्हें मजीद इज्जत और कामयाबियों से हम गिरार करे, आमीन आमीन अल्लाह आमीन। मैरिन कहती हैं कि ये जो घिसी पीटी मोहब्बत में जो डायलॉग थे वो मुझे काफी ऑकवर्ड से लगे। उसके अंदर कुछ देखें जो किरदार जिस तरह रमशा जो अदा कर रही थी वो एक किरदार हटके है, लेकिन ये कि जहाँ पे वो आपको ऑकवर्ड लग रहा है लेकिन उसके अंदर बहुत सी हकीकत भी है। वो माहौल जो है ना, वो जिस माहौल में वो रह रही है और जिस माहौल में वो काम कर रही है, बाहर जाती है, जिस तरह के लोग उसको मिलते हैं तो वहां पर वो उस हिसाब से है, वो उस हिसाब से है। लेकिन जाहिर है पसंद नापसंद जो है वो हर देखने वाले की अपनी सही बात है। वो कहते हैं ना बसों के पीछे लिखा होता है पसंद अपनी अपनी नसीब। बिल्कुल। तो ये वो सही उसी के पीछे जा रही होती है जो कहती है पप्पू यार तंग ना कर, पप्पू यार तंग कर। तीसरी पीछे से आती है कहती और माँ की दुआ जन्नत की हवा, तो इस फिर वो डाइट जन्नत पे निकल जाते हैं। तो भला जी, और अच्छा ये भी बड़ा अच्छा, ये भी बड़ी, ये जो जुमले और ये जो चीजें लिखी हुई बसों में और टैक्सियों में रक्शों में शेर लिखी, बड़े ये तकलीफ के माइंड होते हैं, बड़े सोच के लिखते हैं, बड़े जबरदस्त भाई। कुछ बहुत ही अच्छे होते हैं, कुछ माशाल्लाह तो फिर वो बंदे की बात होती है। ये भी आमिर भट्ट साहब कहते हैं सजीरुद्दीन खलीफा साहब आपसे पूरी तरह से मुत्तफिक हूँ, बहुत अच्छी गुफ्तगू और मैसेज दे रहे हैं आप, सदा सलामत रहें, आमीन आमीन जी। मुल्तान से तारिक जी कहते शोभी भाई आज आप के कमाल के मेहमान लाए हैं आप भैया करना।
بھائی یہ کمال کے نہیں ہے، ان کا نام سجیر الدین خلیفہ ہے، ان کا نام کمال نہیں ہے. خلجی صاحب تھوڑا سا یاد کر لیجیے گا. اور یہ ملتان سے ماشاء اللہ میں دیکھتے ہیں. اور اس کے بعد آج ایاز خان کہتے ہیں آؤٹ اسٹینڈنگ شو، تھینک یو مائی بیسٹ وشی، تھینک یو جی. اور اس کے بعد یہ ایاز خان فرام میٹروول، تھینک یو، بہت شکریہ ایاز آپ کا، بہت بہت شکریہ آپ کی محبت کا. اور اس کے بعد کہتے ہیں السلام ٹو آل لسنرز. اور پھر گاہ چلیے، گاہ چلتے ہیں جناب عامر بٹ صاحب. سجو خلیفہ صاحب اللہ کریم آپ کو ہمیشہ خوش رکھے، شاد و آباد رکھے، آمین. شوبی بھائی دل سے شکریہ کہ آج آپ نے اپنے شو میں ہم سب سے اتنی گریٹ لیجنڈ ایکٹر سے ملاقات کرائی. دل خوش ہو گیا سچی مچی. سچی مچی سچی مچی جی پرانا گانا یاد آ گیا، سچی پرانا یاد آ گیا، چلنا سچی مچی. آپ کو بچپن میں سنا ہی ہوگا آپ نے؟ جی جی بالکل سنا ہوا، بالکل سنا ہوا. تو بچپن میں اچھا کوئی بچپن کی محبت ایسی ہے کوئی بڑی؟ سوچنا پڑے گا، مطلب وہ گن لوں پہلے اس کے بعد پھر بتاؤں گا. نہیں ٹاپ والی بتا دیں، آخری والی چھوڑ دیں. ٹاپ تو وہی ہے جو کہ ایک میری شریک حیات ہے پچھلے 36 سال. ٹاپ تو نہیں ہے سر، نہیں وہ تو ٹاپ نہیں ہے، وہ لاسٹ ہوگی، کیونکہ اس کے بعد تو کہانی ختم ہوگی نا. وہ نہیں، لوگوں کی تو تب کہانی شروع ہوتی ہے. میں نے کہا شاید ہوتا ہے کیونکہ اگر ٹاپ ہے تو اس کے بعد تو کہانی ختم ہوگی نا پھر. اور ورنہ اصولاً وہ اینڈ ہوتا ہے کہ اب اس کے بعد فل اسٹاپ بھائی، اب تو ڈیڈ. میرے لوگوں کا وہ ابتدا ہوتی ہے، آپ نے نہیں سنا؟ ایک بات میں تھوڑا آپ سے ڈسکس جو بتاؤں، ہمارے ڈرامے میں آج کل آپ دیکھیں کہ تمام زیادہ اسکرپٹ میں یہی دکھایا گیا ہے کہ ہر ایک شادی شدہ کی دوسری شادی ضرور ہوتی ہے. آپ کے گھچی پٹی محبت میں بھی یہ رہا بالکل کہ وہ ایک شادی کے بعد دوسری شادی کے چکر میں ہوتے پڑے ہوتے ہیں، دوسری شادی. تو ہر ایک جو شادی شدہ کی دوسری شادی ضرور دکھا رہے ہوتے، تو وہ بھی کسی لڑکی سے، مطلب ایک کے ہوتے ہوئے جو ایک پہلے پرانی ہے. تو یہ کیوں، یہ ہمارے اب ہر ڈرامے میں ایسا ہو رہا ہے، ایسا کیوں ماحول چلتا ہے؟ یہ سے معاشرے پہ اثر اچھا تو نہیں پڑے گا؟ نہیں، اچھا نہیں پڑتا، اچھا نہیں پڑتا. لیکن وہ جو ایک دکھایا گیا وہ پھر آپ کو آگے اس کا انجام بھی دکھا دیا کہ ظاہر ہے کہ اگر کوئی خاتون جو ہیں وہ گھر میں آپ کی بیوی کے طور پہ ہیں، آپ ان کے اوپر کسی اور عورت کو لا کے اگر مسلط کر دیتے ہیں، وہ کبھی بھی اس چیز کو پسند نہیں کرے گی. اور ٹھیک ہے، آپ کو دین کے حوالے سے اجازت ضرور دی گئی کہ جی آپ ایک سے زیادہ جو ہیں بیویوں کو رکھ سکتے ہیں، لیکن ساتھ ہی اللہ نے یہ بھی کہا کہ آپ کے لیے مشکل ہوگا کیونکہ دونوں کو آپ برابر رکھیں. برابر. اور یہ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ آپ اس طرح 2 3 4 عورتوں کو بیک وقت ایک ہی طرح سب کو رکھ سکیں. شاذ و نادر ہی ہوگا کوئی شخص کے وہ ایک یوں توازن رکھ سکے. صحیح بات. ادروائز اٹس ناٹ پاسبل. ورنہ اس کا اپنا توازن اس کا اپنا توازن بگڑ جائے گا. اور فائدہ بھی کیا؟ مطلب یہ کہ آپ کی اگر زندگی اچھی گزر رہی ہے ایک خاتون کے ساتھ اور وہ آپ کے لیے اپنی زندگی وقف کر چکی ہے، تو آپ کیوں اپنے آپ کو بھی تنگ کر رہے ہو، اسے بھی تنگ کر رہے ہیں؟ لیکن یہ بات ضرور جہاں پہ آپ نے کہا کہ جی وہ یہ معاملات جو آج کل ڈراموں میں آ رہے ہیں، وہ بہت سی جگہ پہ چیز درست نہیں ہے. کہ ہمیں تو یہ کہا جاتا ہے کہ جی اگر آپ کہیں کسی کے بارے میں کچھ آپ کو پتا چلے تو اس چیز کو آپ ڈھانپ دو. ٹھیک ہے، بالکل صحیح. اور ہمارے اگر آپ نیوز کو بھی دیکھیں تو اس کے اندر بھی کوئی بھی بری خبر ہوگی تو اس کو 15 سیکنڈ کے اندر 10 سے 15 دفعہ ریپیٹ کر جائیں گے. کر دیں گے بار بار گھما پھرا کے. اور وہی اچھی کوئی بات ہوگی تو اس کو ایک دفعہ کہہ کے تو سائڈ پہ کر دیں گے. بھائی اگر جو اچھی بات ہے اس کو آپ 10-15 دفعہ ریپیٹ کر دو تاکہ لوگوں کے ذہن میں وہ ایک بات آئے، شاید ان کو اسے کو ترغیب مل جائے اچھے کام کرنے کی. تو یہ ضرور ہے، لیکن دیکھیں آدمی امید کر سکتا ہے کہ جی اچھے کی طرف آگے جائیں گے. مگر بات ہے کہ امید ہم اس وقت صورت کریں کیونکہ اب وہ ایک روٹین، ایک مطلب معمول بن چکا ہے نا. ہر ڈرامہ میں یہی ہو رہا ہے. اب اس کو صحیح کون کرے گا یہ پتہ نہیں، ابھی تک تو پتہ نہیں کون ہے، اب کچھ پتہ نہیں. وہ بات یہ ہے کہ آپ اگر لوگوں کی ذہن جو ہیں وہ
उनको पहले से खराब कर देंगे तो अच्छाई की तरफ लाने में वक्त लगता है। अच्छा, फिर उससे एक देखें, एक ये भी ड्रामों में कि लड़की घर से भाग गई, भाग के शादी कर ली। अच्छा, ये चीजें आप देखें, मतलब बहुत सारे देखें ना, माहौल क्या होता है हमारे यहाँ कि बहुत सारे घरों में ऐसा माहौल नहीं होता, मगर कभी कभी कोई लड़की सोच रही होती कि ये वो नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए। अब वो ड्रामे देख देख के उसमें इतनी आसानियां दिखा देते हैं कि घर से भागना कितना आसान है, फिर वो ये करना कितना आसान है, फिर उससे मिलना कितना आसान है, ये चीज आसान। तो वो जहन में, बच्चियों के जहन को एक तरह से वो तैयार, मतलब वो तमाम चीजें आसानी से तैयार कर रहे होते हैं कि ये इस तरह भी हो सकता है, कर सकते हो। हाँ, नहीं वो आपकी बात बिल्कुल सही है, लेकिन बात यह है कि सिर्फ हमारे ही ड्रामे नहीं, जब से ये डिजिटल दौर आया है तो वो रसद जो है वो बड़ी मुख्तलिफ हो गई है। और अब पहले ही होता था कि सिर्फ आपके टीवी होती थी, एक चैनल होता था जिसके ऊपर आप ड्रामे देखते थे, खबरें देखते, सब कुछ। वो 1 से 2 हुए, 2 से 3 हुआ, अब 3 से 200 होगा। 200 हो गया, सही बात है, वो तो है। ठीक है, पहले और होता था बस हमारे पास, पहले वो सिर्फ आपका टीवी होता था, टीवी के बाद फिर कंप्यूटर आया, और अब तो हर शख्स के हाथ में टीवी घूम रही होती है फोन की सूरत में। वो पता एक चीज है, मगर जहां तक हम अगर कहें कि यार दूसरे मतलब मीडिया की वजह से या दूसरे मीडियम की वजह से, मगर हम तो अपने जो हमारे चैनल्स हैं, हम अपने माहौल को अपने हिसाब से, वो जो हो रहा है उसको तो रोक नहीं सकते आप, उसको आप रोक नहीं सकते या कोई देख रहा है वो उसने, मगर बात है कि जो हम हमारे चैनल पर जो हम अपने हाथों से बना रहे हैं उसको तो बेहतर कर सकते हैं, उसको बिल्कुल बेहतर कर सकते हैं। और देखें भाई, मेरे ख्याल में जो सबसे बुनियादी चीज है ना वो ये कि बहैसियत वालिदैन हमने अपनी औलाद को वक्त देना कम कर दी। ये तो है, इसमें कोई शक नहीं, हालात के पेश वो ऐसी दौड़ लगी हुई है पैसे के पीछे, महंगाई बहुत बढ़ गई है। पहले एक शख्स कमाता था, 10 खाते थे। सही बात है। अब 10 भी कमा रहे हो तो हमने अपनी जरूरियात इतनी बढ़ा दी कि वो 10 से भी वो पूरा घर नहीं चलता। तो अब हम यूँ करते हैं कि इस घर को बाद में लेकर आते हैं, एक आखिरी ब्रेक हमारी है और उसके बाद फिर थोड़ी सी गुफ्तगू, फिर उसके बाद हम आगे निकल जाएंगे। तो जनाब मुलाकात जमल शोबी के साथ एवरी सैटरडे आप सुनते हैं और देखते हैं मेरे साथ FM 100 पाकिस्तान के कराची स्टेशन से। और हमारी आज की मुलाकात कैसी रही ज़रूर इसके बारे में आप ज़रूर हमें बताएंगे। आपके कमेंट्स भी पता चलते हैं, उसके बाद आपके कमेंट्स भी मिल रहे होते हैं, आपके मैसेजेस हमें मिल रहे होते हैं, तो ज़रूर। और आपके जहन में क्या, आप किसको चाहते हैं कि अब कौन होना चाहिए, हमारी मुलाकात किससे होनी चाहिए, तो ज़रूर बताइएगा। ज़रूर आपकी मुलाकात करवाने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सजीर साहब, और थोड़ा सा वक्त रह गया हमारे पास। देखें अभी आए, कहते हैं अभी आए, अभी बैठे, अभी दामन संभाला था, और आपकी जाऊँ ने तो अभी जाऊँ तो नहीं की सजीर साहब ने, मगर आए बैठे पता नहीं चला, 2 घंटे अभी तक पता नहीं चला। तो सिर्फ अब हमारे पास 8-9 मिनट रह गए। अच्छा, जो है वो सिलसिला, तो अभी एक मैसेज में पास आया है आमिर भट्ट साहब का, कहते हैं सजीर साहब आपका फेवरेट फूड और फेवरेट कलर वैसे कौन सा है? अच्छा, अजीब बात है कि जब आप खाना नहीं खाते हैं? नहीं, मैं कपड़ों के हवाले से बात करने लगा था पहले। अच्छा, सो जहाँ तक रंगों का ताल्लुक है, वो बचपन में मुझे बहुत ही डल कलर पसंद थे। अच्छा, मतलब ये कि ग्रेज, ब्राउन्स, और मैं शोख रंग बिल्कुल भी नहीं पहनता था। अब जो है अमूमन मुझे अब मैंने अब जो ये लाल पहनी हुई है, तो मुझे अब शोख रंग ज्यादा पसंद है और काला पसंद है। इसकी खास वजह, कोई तो वजह होगी, मगर इसकी वजह भाभी तो नहीं? नहीं भाभी ने कहा हो कि या कहती हो कि नहीं आप जरा शोक कलर पहना करें, और आप शोबिस में हैं और जरा सा शोक कलर हो, जरा सा बंदा थोड़ा निखरता भी है। अच्छा, नहीं, मेरी बेगम साहब जो है उन्होंने कभी इस हवाले से मुझ पे कोई पाबंदी आयद नहीं की कि जी तुम ये पहनो या ये पहनो। अच्छा, ड्रामे देख के भाभी का क्या रिस्पॉन्स होता है? कभी कभी ड्रामों में मतलब आप लाजमी आपके कैरेक्टर जो है उसमें मुख्तलिफ बीवियाँ होती हैं, बड़ी वो ये इस हवाले से बड़ा एक वो आप वाकई की पहले बात कर रहे थे ना, तो मुझे एक याद आ गया। हाँ। ड्रामे का नाम और वो मैं नहीं लूंगा। अच्छा। उसके अंदर एक वक्त था कि जी वो जो बेगम का किरदार जो अदा कर रही है, वो किरदार जो है
وہ بہت مغموم ہوا ہے اور اس کو تسلی دینی ہے. تو ڈائریکٹر صاحب نے مجھے کہا کہ بھئی آپ ان کو تسلی دیں, کوئی کاندھے پہ ہاتھ رکھیں, کوئی تھوڑا سا قریب تھوڑا کلوز ہو گیا, بالکل بھی ہیں, تو آپ اس طرح کریں. وہ ایک دفعہ کیا, انہوں نے کہہ دیا کٹ, پھر دوبارہ کیا, نکالنا کہ وہ سیٹ میں دوبارہ کر لیں. میں کہا اچھا جی ٹھیک ہے, دوبارہ کر دیا. انہوں نے پھر کہہ دیا کٹ. تیسری دفعہ کرنے لگے میں کہا سجیر بھائی 1 منٹ, یہ آپ کی بیوی کا کردار کر رہی ہے, بہن کا نہیں. صحیح بات ہے کہ آپ اس طرح جو کر رہے ہیں, یہ تو لگتا ہے بہن کے آپ جو غم میں شریک ہو رہے ہیں. تو یہ کہ نہیں, سچی بات بتاؤں تو میری جو شریک حیات ہے ان کا میرے اس شعبے میں ہونا پسند نہیں ہے انہیں. اچھا, یہ سچی بات, لیکن وہ سچی بات ہے, لیکن وہ اس کے ساتھ یہ کہتے ہیں کہ بھی تمہارا شوق ہے, ٹھیک ہے, صحیح بات ہے, کرو, صحیح کرو. بالکل بالکل. اور پھر اللہ نے روزی بھی لگا رکھی اس سے, مطلب روزی بھی ہے نا, روزی بالکل ہے, لگی ہے تو ٹھیک ہے. وہ کہتے ہیں یہ روزی ہے لیکن روزی کو گھر مت لانا. یہ بات ہے, روزی کو گھر مت لانا, صحیح بات ہے, بس بھائی باہر ہی رکھنا اس کو, اور کیا اس کو باہر ہی رکھنا. یہ ہے, یہ کام کی بات ہوئی ہے. یہ صحیح پورے لبے لباب جو اس پروگرام کا وہ یہ نکلا آخر میں آ کے, یہ سمجھ میں بات ہے. اچھا سجید بھائی, یہ ان فیوچر آپ کی کیا, آپ ذہن میں کیا پلاننگ ہے کہ آپ اسی کو اپنی کنٹینیو رکھیں گے یا کہیں سوچ رہے ہیں کہ کہیں اس کو کر کے کچھ فرصت کے لمحات اپنی زندگی کے کچھ؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ انسان کو زندگی کا تو کچھ پتہ نہیں ہوتا, وہ تو کچھ پتہ نہیں فی الوقت. تو میں ہماری پلاننگ ہے, امید اللہ سے اچھی رکھتے ہیں, باقی اللہ کے ہاتھ میں ہے. باقی اللہ کے ہاتھ میں. فی الوقت تو میں یہی کر رہا ہوں, اور اگر موقع ملتے رہے تو انشاءاللہ فی الحال یہی کرتا رہوں گا. آگے اللہ بہتر جانتا ہے کیا ہونا ہے, کوئی اور کسی اور کام کے لیے اگر موقع مل گیا تو اس طرف چلے جائیں گے, ضرور چلے. اچھا, جو ہمارے نئے جو اپنے آپ کو ایکٹر کہتے ہیں, ایک تو جو ہماری ایک بہت اس وقت کام کر بھی رہی ہے, ایک ہماری لاسٹ جنریشن, اور ایک وہ جو آنے کے لیے بےتاب ہے کہ یار مجھے چانس نہیں مل گیا, وہاں سے چانس مل جائے نا میں وہاں سے تارے کر دوں گا. یہ ان کے لیے کیا کہنا چاہیں گے آپ, انہیں کیا کرنا چاہیے چانس کے لیے, یا ایکٹنگ کے لیے کیا ضروری چیزیں ہیں, بیسک کیا ہے, کیا وہ کریں گے جس سے وہ پھر آگے کامیابی؟ دیکھیں سچی بات یہ ہے کہ ان کے جس حصے میں اب ہوں اور جو کردار میں ادا کر رہا ہوں, تو ایک ہم لوگوں کو ایڈوانٹیج یہ ہے کہ اس سمجھے نیش کے اندر بہت زیادہ لوگ موجود نہیں ہیں, تو ہمیں کردار جو ہیں پھر بھی نسبتاً آسانی سے مل جاتے ہیں. نئی جو آنے والے لوگ ہیں وہ اب ماشاءاللہ بہت زیادہ ہیں, تو ان کے لیے محنت انہیں بہت زیادہ کرنی پڑتی. صحیح. اور جیسا پہلے بھی کہا کہ محنت کیے بغیر تو خیر کچھ بھی حاصل ہو نہیں سکتا. صحیح بات ہے. جو ہمارا ڈرا بیک ہے یہاں پہ وہ یہ کہ کوئی اکیڈمی نہیں ہے, کوئی اور نہیں ہے ناپا کے علاوہ. ہاں صحیح ہے, ٹھیک ہے. اور کچھ بہت اچھے لڑکے اور بچیاں جو ہیں وہ ناپا سے آ رہے ہیں, لیکن مشکل ہے. کوشش کرتے رہیں ضرور, اس کے لیے آڈیشن وغیرہ کے لیے جاتے رہیں, کچھ اپنی طرف سے کوشش کرتے رہیں, تو باقی اللہ کے ہاتھ میں ہے. جہاں پہ روزی لکھی ہے, جہاں پہ رزق لکھا ہے, اس سے آپ کو کوئی روک نہیں سکتا. لیکن اگر اس شعبے میں بھی اگر نہیں ہوتا تو بھائی کچھ اور دیکھ لو, اپنی زندگی مت ضائع کرو. زندگی جو ہے بہت جلدی گزر جاتی ہے. ہمارے پرچی کا سنا ہے کہ پرچی کا رواج بہت زیادہ ہوتا ہے. شعیب بھائی میں اس کے بارے میں کچھ کہہ نہیں سکتا کیونکہ اللہ کا احسان ہے مجھے خود کبھی استعمال کرنے کی ضرورت نہیں پڑی, لیکن ہاں مطلب سننے میں آتا ہے. آپ کو اڑتی ہوئی بہت سی خبریں ملتی ہیں کہ جی فلانا ہے, ڈمکانا ہے, یہ اس کے ملنے والے, لیکن اگر باپروری تو ہر شعبے میں ہے. ہاں وہ تو کہیں بھی کوئی بچا ہوا نہیں. ہاں یہ تو حقیقت ہے, اس کا کوئی شک نہیں ہے. بالکل ہے. اور اس کے علاوہ جو ہمارے سینئر اور جونیئر جو اس وقت جو ہمارے جو نئی جنریشن جو اس وقت ورکنگ میں, کیا ان میں اور سینئرز میں جو ایک گیپ کہیں گیپ نظر آتا ہے, یہ کیوں, ایسا کیوں ہوتا ہے؟ دیکھیں آپ کے گھر میں بھی اگر فرد ہیں, ٹھیک ہے,
تو گھر کے افراد میں بھی ضروری نہیں ہے کہ ہر وقت ذہنی ہونی چاہیے. مطلب ہے اگر کوئی مینٹل کمپیٹیبلٹی جو ہے اگر وہ آپ کے کہیں پر نہیں ہے تو وہاں پہ آپ کو وہ چیز نظر آئے گی. ضروری نہیں کہ آپ ہر ایک کے ساتھ ہی آپ کا رویہ ایک جیسا. صحیح، یہ تو حقیقت ہے. تو کچھ جگہوں پہ جو بڑے ہیں وہ بھی زیادتی کر جاتے ہیں، کچھ جگہوں پہ چھوٹے زیادتی کر جاتے ہیں. کوشش کرنی چاہیے کہ ایک اچھا ماحول قائم رہے اور اس کے اندر سب مل جل کے کام کریں. ظاہر ہے کہ ایک ہی شعبے میں ہے چلنا ہے تو، اور یہ کہ اگر آپ کو جس طرح وہی میں نے پہلے سین کی بات کی کہ کسی ایک شخص کے ساتھ سین نہیں بنتا جب تک آپ آپس میں وہ گیو اینڈ ٹیک نہیں کریں گے، وہ سین اچھا نہیں ہوگا. اسی طرح یہی ہے کہ رویے کا بھی یہی ہے. بہت اچھی بات، بہت بہت شکریہ سی جی بھائی آپ کا، آپ نے وقت دیا اور بڑے عرصے کے بعد ہوتے ہوتے آخر یہ آج مختصر ہو گیا. بالکل بڑا اچھا لگا آپ نے وقت نکالا، اور اللہ تعالیٰ آپ کو اور کامیاب کرے. ہماری بہت ساری دعائیں. ماشاءاللہ آپ ہر کریکٹر میں جچتے ہیں اور بہت جچتے ہیں، اور بس اپنی تمام آنے والی بیویوں کو بہت خیال رکھا کریں. جی بالکل. وہ شریک حیات ڈرامے میں آپ کی شریک ڈرامے میں گھوم گھوم کے آتی ہیں، وہ ایک ہی آتی، تو گھوم گھوم کے خیال رکھا کریں. ٹھیک ہے، ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہے کہ اس میں اضافہ ہوتا ہے، ان کی تعداد میں اضافہ ہو، مطلب کریکٹر میں. جی بیویوں میں کریکٹر میں. تو تھینک یو، جزاک اللہ، بہت شکریہ آپ کا. بہت شکریہ شعیب بھائی، شکریہ FM 100 اور میری طرف سے پورے پاکستان کو السلام علیکم. اور اب اس کے ساتھ ہی میں بھی آپ سے اجازت چاہوں گا. انشاءاللہ آپ سے ملاقات جو ہے وہ ہوگی اب پیر کی رات 1 بجے. اذان کے بعد. پاکستان زندہ باد.